السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. جناب آمینہ کا چاند جب چمکا زمانے میں, جناب آمینہ کا چاند جب چمکا زمانے میں, قمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کو نثار آئے. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. بڑی مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکے, بڑی مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکے, مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا تاجدار آئی, مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا تاجدار آئی. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. وہ آئے تو منادی ہو گئے سارے زمانے میں, وہ آئے تو منادی ہو گئے سارے زمانے میں, بہار آئی بہار آئی بہار آئی بہار آئی. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئے, زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے. ایک اور چھوٹی سی نظم میں آپ کے سامنے پیش کروں. دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی, دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی, حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی, بو بکر عمر ہوں گے عثمان علی ہوں گے, بو بکر
عثمان علی ہوں گے، عثمان علی ہوں گے، حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی، حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی، دوبار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی، آقا قمر لیکن اصحاب ستارے ہیں، آقا قمر لیکن اصحاب ستارے ہیں، اصحاب ستارے ہیں، اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی، دوبار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی، جائیں گے مدینے جائے گا اللہ جب، جائیں گے مدینے میں لے جائے گا اللہ جب، لے جائے گا اللہ جب، دل سجدہ کنا ہوگا، آنکھوں میں جری ہوگی، سجدہ گناہ ہوگا، آنکھوں میں جری ہوگی، دوبار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی، حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی۔